السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وعلى أصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته الى يوم الدين وبعد. معزز ومكرم ومحترم ناظرين ومشاهدين وسامعين وسامعات، لگاتار کئی ہفتے سے ہماری گفتگو قبروں کی بدعات سے متعلق چل رہی ہے. آج بھی ہماری گفتگو کا موضوع قبروں ہی سے متعلق ایک بدعات سے تعلق رکھتا ہے، اور وہ موضوع ہے قبروں پر مجاور بن کر کے بیٹھنا بدعت ہے. زمانہ جاہلیت سے یہ عمل چلا آ رہا ہے. جبلات کی وفات ہو گئی، مر گیا، تو لوگوں نے اس کی قبر پر تبرک کے طور پر بیٹھنا شروع کر دیا. اس طریقے سے زمانہ جاہلیت میں ایک درخت تھا جس کا نام ذاتِ انماد تھا. لوگ زمانہ جاہلیت میں مکہ کے مشرکین جا کر کے اس درخت کے پاس بیٹھتے تھے، اور اس درخت کی شاخوں اور ٹہنیوں پر اپنی تلواروں اور ہتھیاروں کو لٹکایا کرتے تھے، اور ان کو امید ہوتی تھی کہ یہاں یہ عمل کرنے سے ہمیں جنگوں کے اندر فتح ملتی ہے، اور تبرک لینے کے لیے، برکت لینے کے لیے اس طرح کا عمل جا کر کے کیا کرتے تھے. تو قبروں پر مجاور بن کر کے بیٹھنا، درختوں کے پاس جا کر کے بیٹھنا اور درختوں سے تبرک لینا یا اس سے برکت کی امید رکھنا، یہ سب زمانے جاہلیت کا عمل ہے. بلکہ اللہ رب العالمین نے ابراہیم علیہ السلام کی قوم کے بارے میں فرمایا ہے کہ وہ بتوں کے پاس جا کر کے مجاور بن کر کے بیٹھتے تھے. اللہ رب العالمین کے ارشاد سورۃ الانبیاء کے اندر، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اذ قال لابیہ وقومہ ما ھذہ التماثیل التی انتم لہا عاکفون. جب ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ اور اپنی قوم سے کہا کہ یہ مورتیاں اور بتیں جن کے تم مجاور بنے بیٹھے ہو کیا ہیں، یہ تمہیں کیا فائدہ پہنچا سکتی ہیں یا کیا تمہیں نقصان پہنچا سکتی ہیں؟ یہ تو خود اگر مکھیاں بیٹھ جائیں، کتے آ کر کے پیشاب کرنے لگیں، یا اس طریقے سے کوئی ان سے کوئی چیز لے لے، یا کوئی ان کو توڑنا شروع کر دے، تو بھی یہ کچھ نہیں کر سکتے ہیں. تو پھر تم یہاں آ کر کے کیوں بیٹھتے ہو؟ کیوں آ کر کے ان کی مجاوری کرتے ہو ان مورتیوں کے پاس، ان پتھروں کے پاس، بتوں کے پاس؟ قالوا وجدنا آباءنا لها عابدین. تو سب نے جواب دیا کہ ہم نے اپنے باپ دادا کو انہی کی عبادت کرتے ہوئے پایا، ہمارے باپ دادا ان کی عبادت کرتے تھے. معلوم یہ ہوا کہ وہ بتوں کے پاس بیٹھنے کو بھی عبادت سمجھتے تھے، اور اس میں کوئی شک کی بات نہیں کہ مسجد میں بیٹھنا عبادت ہے، مسجد میں بیٹھنا عبادت ہے. اسی لیے اعتکاف مسجد کے اندر ہوتا ہے، اعتکاف مسجد کے لیے ہوتا ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا وہ عہدنا الی ابراہیم و اسماعیل ان طاہر بیتی للطائفین والعاکفین والرکع السجود. ہم نے ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام سے وعدہ لیا کہ تم میرے گھر کو طواف کرنے والوں، اعتکاف کرنے والوں اور رکوع سجدہ کرنے والوں کے لیے پاک و صاف رکھو. تو مسجد میں بیٹھنا، اعتکاف کرنا یہ عبادت ہے، اجر کا کام ہے. ایسے اللہ رب العالمین نے فرمایا ولا تباشروہن وانتم عاکفون فی المساجد. تم عورتوں سے اس وقت مباشرت نہ کرو جب کہ تم مسجدوں میں اعتکاف میں ہو. تو مسجدوں میں اعتکاف کرنا یہ ثواب کا کام ہے، اجر کا کام، یہ اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے. تو ابراہیم علیہ السلام کی قوم کے لوگ بھی سمجھتے تھے کہ جو ہم بتاؤں کے پاس بیٹھتے ہیں، مورتیوں کے پاس بیٹھتے ہیں، یہ گویا کہ ان کی عبادت ہے، ہمارے باپ دادا کرتے آ رہے ہیں یہ عبادت، لہذا یہ بھی ہم بھی یہ عمل کرتے ہیں، ہم بھی یہ کام کرتے ہیں. کیا کہا انہوں نے؟ قالوا وجدنا آباءنا لها عابدین. ہم نے اپنے باپ دادا کو ان بتوں کی عبادت کرتے ہوئے پایا، ان بتوں کے پاس مجاور بن کر کے زندگی گزارتے ہوئے پایا. وَلَقَدْ كُنْتُمْ أَنْتُمْ وَآبَاؤُكُمْ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا کہا کہ تم اور تمہارے باپ دادا سب کھلی گمراہی کے اندر تھے. یہ سورہ انبیاء کی آیت نمبر 52, 53 اور 54 ہے، تین آیتیں ہیں جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں. تو اس سے معلوم ہوا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قوم کے لوگ بھی بتوں کے پاس جا کر کے مجاوری کرتے تھے، سجادہ نشینی کرتے تھے. ہمارے یہاں مجاور کہتے ہیں، سجادہ نشین کہتے ہیں. تو یہ زمانے جاہلیت کا عمل چلا آ رہا ہے، کفار و مشرکین کا عمل چلا آ رہا ہے کہ قبروں کے پاس جا کر کے بیٹھنا، یا مزاروں پر جا کر کے بیٹھنا، یا
درختوں کے پاس جا کر کے بیٹھنا اس امید سے کہ ہم کو وہاں برکت ملے گی، فائدہ ہوگا اور یہ ثواب کا کام سمجھ کر کے وہ لوگ کیا کرتے تھے، تو یہ آج کی کوئی نئی چیز نہیں ہے، بلکہ زمانۂ جاہلیت، بلکہ اس سے پہلے ابراہیم علیہ السلام کی قوم سے چیز چلی آ رہی ہے۔ اور درختوں کے تعلق سے بھی مکہ کے مشرکین کا یہ عمل تھا جیسا کہ میں نے بیان کیا، اور وہ ترمذی کی روایت ہے، ابو واقد اللیثی رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم غزوہ حنین کے لیے نکلے تو ہم نئے نئے مسلمان تھے، تو مشرکین کا ایک درخت تھا بحری کا جسے ذات انماد کہا جاتا تھا، تو وہ لوگ کیا کرتے ہیں زمانۂ جاہلیت میں، یا مکہ کے مشرکین وہاں پر اپنے ہتھیاروں کو لٹکاتے تھے اور یہ سمجھتے تھے کہ اس کے ذریعے سے ہمیں فائدہ ہوگا، جنگوں کے اندر ہمیں فتح ملے گی، تو ان لوگوں نے کہا نہیں نہیں مسلمان تھے، ان کو نہیں معلوم تھا۔ ابو واقد اللیثی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں وہ بھی فتح مکہ کے موقع پر ایمان لانے والوں میں سے، ابو واقد اللیثی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو آپ نے کیا فرمایا جب انہوں نے کہا کہ ہمارے لیے بھی ایسی بنا دیجئے جیسے ان لوگوں کے لیے ذات انوات ہے، جیسا مکہ کے مشرکین کے لیے درخت ہے، ہم بھی جا کر کے بیٹھیں گے اور ہمیں فتح ملے گی، کامیابی ملے گی اور ہمیں اجر ملے گا، جیسے زمانۂ جاہلیت میں مکہ کے مشرکین کرتے رہے ہیں۔ تمہارے بھی نے کیا فرمایا، اللہ اکبر، یہ ان کی عادتیں ہیں، قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میری جان ہے، تم لوگوں نے وہی بات کہی جو بنو اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام سے کہی تھی، قالوا یا موسیٰ اجعل لنا الہاً کما لہم آلہا قال انکم قوم تجہلون۔ انہوں نے کہا کہ موسیٰ ہمارے لیے بھی ایسا ہی ایک معبود مقرر کر دیجئے جس طرح ان کے معبودان ہیں، تو آپ نے کیا فرمایا کہ واقعی تم جاہل لوگ ہو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا واقعی تم جاہل لوگ، یہ شرک کرتے ہیں یہاں آ کر کے، اور ان کا الگ معبود ہے، تم وہی مطالبہ کر رہے ہو جو بنو اسرائیل کی قوم نے مطالبہ کیا تھا کہ ہمارے لیے بھی معبود بنا دو، جبکہ سب کا معبود ایک ہے، اللہ رب العالمین ہے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنا جائز نہیں۔ اللہ نے جن چیزوں کے اندر برکت رکھی ہے ان سے فائدہ اٹھانا یہ مسنون عمل ہے، لیکن اللہ رب العالمین نے درختوں کے اندر کوئی برکت نہیں رکھی ہے، قبروں کے اندر کوئی برکت نہیں رکھی ہے کہ آپ قبروں پر جا کر کے مجاور بن کر کے بیٹھو، آپ درختوں کے پاس جا کر کے مجاور بن کر کے بیٹھو، وہاں جا کر کے اپنے ہتھیاروں کو لٹکاؤ، اپنا وقت گزارو اس یقین یا اس امید کے ساتھ کہ ہمیں ہماری مصیبتیں دور ہوگی، ہماری پریشانیاں دور ہوں گی، جبکہ اللہ نے اس کے اندر کوئی برکت نہیں رکھی ہے۔ ہاں، مسجدیں اللہ تعالیٰ کا گھر ہے، مسجد میں جاؤ گے، اعتکاف کرو گے، اللہ کی عبادت کی نیت سے مسجد کو لازم پکڑو گے، تمہیں اجر ملے گا، ثواب کا کام ہے یہ، لیکن درختوں کو، پتھروں کو، مورتیوں کو، مزاروں کو اور درگاہوں کو اور اس طریقے سے ان سب جگہوں کو لازم پکڑ لینا اور مجاور بن کر کے بیٹھنا اور جا کر کے وہاں پر چڑھاوے وغیرہ چڑھانا، یہ ساری چیزیں کیا ہیں، یہ حرام اور ناجائز ہیں، شرک ہیں۔ تو ہمارے نبی نے کیا فرمایا، تم ضرور اپنے سے پہلے لوگوں کے طریقوں کی پیروی کرو گے، یعنی ایک دن ایسا آئے گا کہ تمہارے اندر بھی چیز پائی جائے گی جیسا کہ زمانۂ جاہلیت کے اندر لوگ کیا کرتے تھے، یہود و نصارہ کی تقلید کرو گے، من وان ان کی پیروی کرو گے، جو جو انہوں نے کیا تم بھی وہی کرو گے، ایک ایسا وقت آئے گا۔ اور ہمارے نبی کی پیشین گوئی صحیح ثابت ہو رہی ہے کہ آج امت کا ایک بڑا طبقہ قبروں پر مجاوری کرتا ہے، قبروں پر سجدہ نشین رہتا ہے اور قبروں پر چڑھاوے چڑھاتا ہے، قبروں کا طواف کرتا ہے، قبروں پر جا کر کے نذرانے پیش کرتا ہے، ایک بڑا طبقہ ہے، اسے عبادت اور ثواب سمجھ کر کے عقیدت کے نام پر اور اللہ تعالیٰ اور اولیاء سے محبت کے نام پر، یہ ساری چیزیں ہمارے معاشرے کے اندر مسلمانوں کا ایک بڑا طبقہ کرتا ہے، اور ہمارے نبی کی جو پیشین گوئی تھی وہ پوری کی پوری ثابت ہو رہی ہے۔ تو قبروں پر مجاور بن کر کے بیٹھنا یہ حرام اور ناجائز امر ہے، یہ بدعت ہے دین کے اندر، اور حدیث کے اندر تو قبروں پر بیٹھنے سے منع کیا گیا، تو مجاوری کرنا، سجادہ نشینی کرنا اور وہاں جا کر کے وقت گزارنا اور وہاں جا کر کے یعنی یہ ساری چیزیں کرنا، یہ کیسے جائز ہوگی؟ جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے صحیح مسلم کی، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے کیا فرمایا، لَأَن يَجْلِسَ أَحَدُكُمْ عَلَى جَمْرَةٍ فَتُحَرِّقَ ثِيَابَهُ فَتَخْلُصَ إِلَى جِلْدِهِ خَيْرٌ لَّهُ مِنْ أَن يَجْلِسَ عَلَى قَبْرٍ، کہ ہمارے نبی نے کیا فرمایا، تم میں سے کسی کا انگارے پر بیٹھنا جو اس کے کپڑے اور چمڑے کو جلا دے قبر پر بیٹھنے سے بہتر ہے، یعنی انسان آگ پر بیٹھے، انگارے پر بیٹھے، کپڑا بھی جل جائے، اس کا چمڑا بھی جل جائے، یہ اس کے لیے بہتر ہے کہ جا کر کے قبر پر مجاوری کرے، جا کر کے قبر پر بیٹھے، کیونکہ قبر پر بیٹھنا یہ حرام ہے۔ آپ قبرستان کی زیارت کر سکتے ہیں، قبر کی زیارت کر سکتے ہیں، زیارت کر کے آپ کو وہاں سے واپس آنا ہے، یہ نہیں کہ جا کر کے آپ وہاں بیٹھیں اور مجاوری کریں، سجادہ نشینی کریں،
اب تو باقاعدہ وراثت چلتی ہے مجاوری کی اور سجادہ نشینوں کی. ایک آدمی سجادہ نشین ہوتا ہے, اس کے بعد دوسرا اس کا وارث ہوتا ہے, اس کے بعد تیسرا اس کا وارث ہوتا ہے. یہ تو باقاعدہ ایک وراثت چلتی ہے مجاوری کی اور سجادہ نشینی کی ہمارے ملکوں کے اندر. تمہارے نبی نے فرمایا یہ بہتر ہے کہ تم انگارے پر بیٹھو کہ تمہارا چمڑا جل جائے, تمہارا جسم جل جائے, تمہارا کپڑا جل جائے, اس بات سے کہ تم جا کر کے قبر پر بیٹھو. آپ سوچ رہے کہ شریعت کے اندر کتنا سخت جرم ہے یہ. کیا کوئی آدمی اپنے جسم کو جلائے گا قبر پر, یہ آگ پر جا کر کے بیٹھے گا, انگاروں پر کوئی بیٹھے گا؟ اگر کوئی انگاروں پر بیٹھتا ہے, قبر پر بیٹھتا ہے, یہ آگ پر بیٹھتا ہے تو اپنے آپ کو تکلیف دیتا ہے. یہ جسم اللہ تعالیٰ کی امانت ہے, اس کو تکلیف دینا ہمارے لیے قطعاً جائز نہیں ہے, حرام ایسا کرنا. لہذا قبر پر جا کر کے بیٹھنا یہ بھی حرام ہے. جیسے انسان کا اپنے جسم کا جلانا حرام ہے, اپنے جسم کو ایزا دینا بغیر کسی سبب کے حرام ہے, اسی طریقے سے یہ بھی انسان کے لیے حرام ہے کہ قبر پر جا کر کے بیٹھے, مجاوری کرے, سجادہ نشینی کرے. اس طریقے سے ہی مسلم کی روایت ہے, ابو مرثد الغنوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی میں فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا لا تجلسوا علی القبور ولا تصلوا الیہا, قبروں پر نہ بیٹھو اور نہ ہی اس کی طرف ہو کر کے صلاۃ پڑھو. آپ کا حکم ہے یہ, یعنی ممانعت نہیں ہے, یہ آپ نے منع کر دیا ہے, اور یہ نہیں تحریمی ہے, یعنی حرام ہے ایسا کرنا کہ انسان جا کر کے قبر کے اوپر بیٹھے. تو جب قبر پر بیٹھنا جائز نہیں ہے تو وہاں پر مجاوری کرنا, اپنی زندگی کا اکثر حصہ گزارنا اور اپنے ناموں کے سامنے مجاور اور سجادہ نشین لکھنا کہ فلاں قبر کا مجاور, فلاں قبر کا سجادہ نشین, یہ کیسے اس کے لیے انسان کے لیے جائز ہوگا؟ جب وہاں بیٹھنا اس کے لیے حرام کیا گیا ہے کہ وہاں جا کر کے قبر پر نہ بیٹھے, تو یہ کرنا اس کے لیے کیسے جائز ہوگا؟ لہذا میرے بھائیوں, یہ حرام ہے شریعت کے اندر, اور یہ سب شرک کے ذرائع ہیں, شرک کے اسباب ہیں. لہذا شریعت میں توحید کی شیانت اور اس کی حفاظت کے لیے شرک اور شرک تک جانے والے تمام راستوں کو اللہ رب العالمین نے اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کر دیا ہے, کیونکہ توحید یہ پہچان ہے امت کی, اس کا طرۂ امتیاز ہے اور یہ اس کی شناخت ہے. لہذا اگر توحید ختم ہو جائے گی تو پھر اس کی شناخت بھی ختم ہو جائے گی. لہذا اس توحید کی امانت کی حفاظت کیجئے, اپنے آپ کو شرک سے بچائیے, اور توحید بہت بڑی نعمت ہے, بہت بڑی دولت ہے, اس سے بڑی کوئی دولت نہیں ہو سکتی ہے. لہذا اس دولت کی قدر کیجئے, اس کی حفاظت کیجئے, جیسے اپنے مال کی حفاظت کرتے ہیں, اپنے زیورات کو لاکرز میں رکھ کر کے حفاظت کرتے ہیں, اپنے مال کو بینکوں میں رکھ کر کے حفاظت کرتے ہیں, اور اس طریقے سے اپنے جائیداد کی حفاظت کرتے ہیں, اس سے کہیں زیادہ ہمیں اور آپ کو توحید کی حفاظت کی ضرورت ہے, کیونکہ توحید ہی انسان کے لیے جنت تک لے جانے والی راہ ہے. توحید ہی انسان کو جنت تک پہنچانے والی چیز ہے. توحید بہت اہم چیز ہے, یہ اسی کے لیے اللہ رب العالمین نے انبیاء کرام کو دنیا کے اندر بھیجا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم توحید کے خاطر آپ بھیجے گے, انبیاء کرام بھیجے گے. اور لہذا اس دولت کو اور اس قیمتی اثاثے کو ضائع مت کیجئے, اس کی حفاظت کیجئے اور اس کو مضبوطی کے ساتھ تھام لیجئے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں شرک سے پاک رکھے, بدعت و خرافات سے پاک رکھے, سنت پر عمل کرنے کی توفیق دے. آمین رب العالمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین, وجزاکم اللہ خیر, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.